आइए आज हम आपको एक ऐसे जंगल की कहानी सुनाते हैं जहाँ पर टोनी चिड़िया रहती थी। टोनी चिड़िया बहुत ज़्यादा गरीब थी। उसके माता पिता भी उसके साथ रहते थे और उसका बाप दिन भर मेहनत मजदूरी करता था और शाम को एक वक्त का खाना वो खाते थे। इसी तरह वो कुछ टाइम गुजर जाता है और उसके माता पिता एक एक्सीडेंट में मर जाते हैं। टोनी चिड़िया बिल्कुल अकेली रह जाती है। वो बड़ा परेशान होती है। अरे मैं अब क्या करूं, मैं कैसे रहूंगी, मुझे तो खाना बनाना भी नहीं आता और बाहर से खाना कैसे लेके आऊंगी। मैं तो अकेली बिल्कुल नहीं रह सकती। अब मेरा क्या बनेगा, अब मैं क्या करूं। बस इसी तरह कुछ टाइम गुजर जाता है और टोनी चिड़िया का शादी हो जाती है और उसकी शादी एक बड़े घर में हो जाती है जो कि बहुत ही अमीर लोग थे। टोनी चिड़िया को शुरू दिन से अमीर होने का बहुत शौक था। उसकी इतने बड़े घर में शादी हुई तो वो बहुत ज़्यादा खुश थी और वो कह रही थी कि अब तो मुझे कोई काम नहीं करना पड़ेगा। और वो बचपन में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें देखी थी। अब वो ऐश की ज़िंदगी गुजारेगी। और वो अपने उसका पति उसको बोल रहा था तुम्हें कोई काम। उसका पति उसको अरे बोलता है, बेगम अरे तुम्हें बेगम, अगर तुम्हें कोई काम हो तो तुम मुलाजमों को बता देना और वो तुम्हारा काम कर देंगे। और घर में किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे बता देना, मैं ला के रख दूँगा। हाँ, अगर तुम्हें लगता है कि घर में मुलाजिम कम है तो मुझे बता दो, मैं और मुलाजिम रखवा दूँगा। मेरे पास बहुत पैसा है, तुम्हें परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मैं तुम्हारे लिए सब कुछ कर सकता हूँ, बस तुम आराम करना और अपनी सेहत का ख्याल रखना। टॉनी चिड़िया की इतनी अच्छी किस्मत कहाँ। कुछ शादी के कुछ टाइम गुजरने के बाद टॉनी चिड़िया की पति की भी डेथ हो जाती है। वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। उसके पास तो कोई पैसा वगैरह भी नहीं होता। आखिरकार उसके पास मकान होता है। वो मकान बेच देती है। वो मकान के लिए कालू कौवे को बुलाती है। अरे कालू कौवे भाई, ये मैं मकान बेचना चाह रही हूँ, ये मुझे बहुत पसंद था लेकिन मैं क्या करूं, मैं बहुत ज़्यादा मजबूर हूँ। मेरे पास तो पैसे भी नहीं हैं, मैं क्या करूं। अब मुझे तो मजबूरन ये मकान बेचना पड़। इस पर कालू कौवा कहता है ठीक है, मैं आपका मकान खरीद लेता हूँ। और मकान बेचने के बाद टोनी चिड़िया एक झोंपड़ी में चली जाती है। वहाँ टोनी चिड़िया की एक बेटी भी होती है। वो अपनी मम्मा को बोल रही थी, अरे मम्मा मम्मा, इतना टाइम हो गया आपने कोई अच्छा खाना नहीं खिलाया। हम तो इतने अच्छे अच्छे खाने खाते थे, आप तो मुझे बिल्कुल अच्छा खाना नहीं खिलाती। आज तो मैंने अच्छा खाना खाना है, मैंने आज समोसे भी खाने हैं, आप मेरे लिए लेके आना। मम्मा आप लेके आओगी ना, मैं नहीं खाऊंगी आज इस तरह के खाने में, थक गई हूँ इस तरह के खाने खा खा के। हम तो रोज़ इतने अच्छे अच्छे खाने खाते थे, अब हम ऐसा खाना क्यों खाते हैं, हम इस तरह के घर में क्यों रहते हैं। मम्मा हम अपने घर कब वापस जाएंगे। जिस पर टोनी चिड़िया उसको बोलती, बेटी आप परेशान ना हो, हम कुछ टाइम के लिए यहाँ आए हैं, हम वापस चले जाएंगे। हाँ मैं आज आपके लिए समोसे और अच्छी अच्छी चीज़ें लेके आऊँगी, तुम बस घर के अंदर रहना, घर के बाहर नहीं जाना। मैं तुम्हारे लिए ये चीज़ें लेके जल्दी जल्दी आ जाती हूँ, तुम बिल्कुल परेशान ना होना। टोनी चिड़िया बेटी के जाने के बाद बहुत ज़्यादा परेशान होती है। अरे अब मैं क्या करूं, कहाँ से लेके आऊँगी खाना, मेरे पास तो पैसे भी नहीं है, मैं क्या करूं, कौन देगा, मेरी मदद करेगा, मैं क्या करूं। और बेटी के लिए मुझे कुछ न कुछ करना पड़ेगा, मैं ऐसे तो नहीं बैठ सकती। अगले दिन वो काम पे चली जाती है और ताकि मुझे कोई ना कोई चीज़ मिल जाए जो मैं अपनी बेटी को खिला सकूं। और वो काम पूरा दिन जंगल में घूमती रहती है लेकिन उसे ना तो कोई दाना मिलता है और ना ही उसे कोई काम मिलता है और ना ही समोसे मिलते। वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है, अल्लाह मैं क्या करूं। अब मैं अपनी बेटी को क्या बताऊंगी कि मैंने उसके से वादा किया था उसके लिए समोसे लेके आऊंगी, कि मेरे पास तो बिल्कुल पैसे नहीं हैं। वो तो आज मुझे देखेगी कि मम्मा आज मेरे लिए आप कुछ नहीं लेके। मैं उसको नहीं बता सकती कि आप इतना ज़्यादा गरीब हो चुके हैं।
وہ چھوٹی ہے، ننھی سی ہے، وہ پریشان ہو جائے گی، کیونکہ میں نے بھی اپنے بچپن میں بہت زیادہ پریشانیاں دیکھی ہیں اور میں اس کو پریشان بالکل کرنا نہیں چاہتی۔ میں ایسا کرتی ہوں، اپنے دوستوں کے پاس جاتی ہوں، ہو سکتا ہے وہ میری مدد کرے۔ وہ اپنے دوست کے پاس جاتی ہے، اس کو بتاتی ہے، رے میٹھی بہن مجھے کچھ پیسے ادھار دے دیں، میرے پہ بہت بڑا وقت آ چکا ہے، میری بیٹی بہت زیادہ بھوکی ہے، اس نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ مما آج آپ میرے لیے سموسے لے کے آنا، لیکن میرے پاس بالکل پیسے نہیں ہیں، میں اس کے لیے سموسے لے کے جاؤں۔ میں جنگل میں پورے دن گھومتی رہی ہوں، مجھے کوئی کام نہیں ملا، اگر میں خالی ہاتھ گئی تو وہ بہت زیادہ مایوس ہو جائے گی۔ مٹھی بہن نا پلیز میری مدد کرے، مجھے کچھ پیسے دیں۔ جس پر وہ بولتی ارے ارے جا رہے میرے پاس تو کوئی پیسے نہیں، میں بہت پریشان ہوں، آپ ایسے کریں مٹھی کے پاس جائیں۔ ٹونی چڑیا اس کے پاس جاتی، ارے مٹھو مجھے کچھ پیسے چاہیے۔ مٹھو ارے تم مجھ سے پیسے مانگ رہی ہو، میرے پاس تو بالکل کوئی پیسے نہیں، میں خود ادھر ادھر کام کاج کرتا ہوں، اتنے ہی پیسے مل جاتے ہیں جو میں گھر کا سودا صرف لے آتا ہوں۔ ہاں اگر میں آپ کو دے بھی دوں، اس چیز کی کیا گارنٹی ہے کہ تم مجھے پیسے واپس کرو گے؟ نہیں، ایسا کرو تم ٹونو کے پاس جاؤ۔ تب ٹونی چڑیا ٹونو کے پاس جاتی ہے، ٹونو بھی اس کو یہ مایوس کرتا، نہیں بہن جی میرے پاس تو کوئی پیسے نہیں ہے، اگر میں آپ کو پیسے دوں تو آپ کون واپس کرے گا؟ تمہارا تو شوہر ہے نہیں ہے اور تم تو اتنی غریب ہو، میں اپنے پیسے تمہیں بالکل نہیں دے سکتی، مجھے تم پہ بالکل بھروسہ نہیں ہے۔ تم ایسا کرو، جا کے محنت مزدوری کرو، خود کماؤ، ہم بھی لوگ بھی محنت مزدوری کر کے پیسہ کماتے ہیں، ہمارے پاس اتنا زیادہ پیسہ نہیں ہے۔ ٹونی چڑیا وہاں سے مایوس ہو کے آ جاتی ہے اور راستے میں ایک جگہ بیٹھ جاتی ہے اور اندھیرا بھی ہو جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے اللہ میں کیا کروں، اب میں کیسے جاؤں گی گھر، میں تو بہت زیادہ پریشان ہوں، میں اپنی بیٹی کو کیا جواب دوں گی؟ ابھی وہ پریشان بیٹھی تھی، اتنے میں وہاں کبوتر بھائی آ جاتے ہیں، وہ ٹونی چڑیا کو دیکھ کر اس کو بولتے ہیں ارے بہن اتنی رات میں آپ یہاں کیا کر رہی ہو، تمہیں ڈر نہیں لگ رہا؟ میں تو آج کام سے واپس آ رہا تھا تو لیٹ ہو گیا، تم اتنی دیر میں کیا کر رہی؟ ٹونی چڑیا اس کو ساری بات بتاتی ہے، ارے کبوتر بھائی کیا بتاؤں، میں بہت زیادہ پریشان ہوں، میرے پاس بالکل پیسے نہیں ہیں، میں بہت زیادہ امیر تھی، اب میں بہت غریب ہو چکی ہوں، میری بیٹی مجھ سے سموسوں کی ڈیمانڈ کی تھی، لیکن میرے پاس اتنے پیسے بھی نہیں ہیں میں اس کو وہ لا کے دے سکوں، میں اپنے سب پڑوس اور دوستوں سے مانگے، کسی نے بھی میری مدد نہیں کی، میں کیا کروں؟ اس پر کبوتر بھائی اس کو بولتا ارے ٹونو آپ پریشان نہ ہوں، میرے پاس بھی اتنے زیادہ پیسے نہیں ہیں میں آپ کو دوں، یہ میرے پاس چند پیسے ہیں، یہ لو، اور یہ میری چوڑیاں ہیں تم یہ رکھ لو اور ان کو بیچ کے اپنا کاروبار شروع کر دو، اس سے جو تمہیں پیسے آئیں گے اپنے گھر کا خرچ چلا لینا، میں اتنا زیادہ امیر نہیں ہوں کہ میں تمہاری مدد کر سکتا کہ تم گھر بیٹھ کے کھانا کھا سکو، میں خود غریب آدمی ہوں، دن بھر محنت مزدوری کرتا ہوں، اتنا ہی پیسہ کماتا ہوں جو اپنا پیٹ پال لیتا ہوں اور بچوں کا پیٹ پال لیتا ہوں، تم ایسا کرو یہ میری چوڑیاں تم رکھ لو اور ان کو بیچ کر تم اپنا گزر بسر کر لینا۔ ٹونو چڑیا اس کا بہت زیادہ شکر کرے، شکریہ بھائی آپ نے میری بہت بڑی مشکل آسان کر دی، آج کل کے دور میں کوئی کسی کے کام نہیں آتا، اپنے ہو کے بھی کام نہیں آتے، آپ نے غیر ہو کے بھی میری بہت بڑی مدد کی ہے، آپ نے میری بہت بڑی مشکل آسان کر دی ہے، میں آپ کا یہ احسان زندگی بھر نہیں بھول سکوں گی، میرے پاس تو الفاظ بھی نہیں ہیں، میں آپ کا کیسے شکر ادا کروں؟ یہ کہہ کر وہ دونوں وہاں سے چلے جاتے ہیں اور ٹونی چڑیاں بیچ کے اتنا کما لیتی ہے اور وہ سموسے گھر میں بنا کر اپنے بچوں کو دیتی ہے اور بولتی ارے بچوں دیکھو نا، میں آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کے لیے سموسے لے کے آؤں گی، اور دیکھو میں آج آپ کے لیے اپنے ہاتھوں سے صاف سموسے بناؤں گی، باہر کے سموسے تو اچھے نہیں ہوتے، گندے ہوتے ہیں، اور میں نے اتنے ٹائم سے تو اس لیے نہیں لے کے آ رہی تھی کیونکہ باہر کی تو چیزیں بہت خراب ہوتی ہیں، اور میں نے سوچا کہ اپنے گھر میں بنا کے اپنے بچوں کو کھلاؤں گی، یہ لو کھاؤ، واؤ کتنے مزے کے ہیں سموسے۔ اسی طرح کچھ ٹائم گزر جاتا ہے اور ٹونی چڑیا چوڑیاں بیچتے بیچتے وہ بہت زیادہ امیر ہو جاتی ہے اور وہ اپنا واپس پہلے والا گھر خرید لیتی ہے، اور وہ کیونکہ اس گھر میں اس کو بہت زیادہ سکون ملا تھا، وہ اپنا گھر خرید کے بہت زیادہ خوش ہوتی ہے اور وہ کبوتر کو گھر دعوت پہ بلا دیتی ہے۔
اور کبوتر کو بتایا کبوتر بھائی میں آپ کا احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گی۔ آپ کی اس چوڑیوں کی وجہ سے آج میں اس مقام پہ ہوں، اور میں نے اپنا وہ پہلے والا گھر جو بیچا تھا وہ میں نے خرید لیا، اور میں اپنا وہ سارا کاروبار جو ہمارا پہلے تھا میں نے سارا خرید لیا۔ اب میں امیر ہو چکی ہوں۔ میں آپ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ آپ نے میری اس مشکل وقت میں میری مدد کی۔ میں آپ کا احسان کبھی نہیں بھولوں گی۔ جس پر کبوتر اس کو بولتا، ارے بہن اس میں احسان کی کیا بات، میں نے تو آپ کی ذرا سی مدد کی، لیکن میں نے تو اپنے کی ہے آج اس مقام پر پہنچے، ورنہ میں بھی تو چوڑیاں بیچ رہا ہوں سالوں سے، ابھی اسی جگہ پہ ہوں، لیکن آپ نے بہت زیادہ محنت کی ہے۔ میں بہت زیادہ خوش ہوں کہ میری وجہ سے آپ یہاں پہ ہو۔ ایک ایک کر کبوتر وہاں سے چلا جاتا ہے، اور ٹونی چڑیا ایسی خوشی وہاں رہنے لگ جاتے ہیں۔